لایق کا امام کا بیٹا ہو اور اس کے پاس حکمرانی اور تسلط نہ ہو. ارے امام حسین اگر اشارہ کرتے دریائے فرات آپ کے قدموں میں بہتے, اشارہ کرتے اشارہ کرتے سارے فرشتے آپ کی خدمت کے لیے آ جاتے, اشارہ کرتے ساری جن ایک جن آیا ایک جن آیا جن آیا کہ آپ کے ابا جان نے علی المرتضیٰ نے ہمیں کلمہ پڑھایا تھا, میں اس کی نسل سے ہوں, آج میں احسان کا بدلہ چکانے آیا ہوں. حضور حکم دے اشارہ کروں گا سارے جدیدی لشکر کو ملیا میٹ کر کے رکھ دوں گا, ملیا میٹ کے رکھ کر کے رکھ دوں گا. آج اس احسان کا بدلہ تو چکانے دے. آپ نے فرمایا نہیں. اس نے پھر دلیل دی, دلیل دی, دلیل یہ دی کہ آپ کے نانا کی خواہش پر, آپ کی نانا کی اصرار پر فرشتے تو اترے تھے میدان بدر میں, اترے تھے یا نہیں اترے تھے؟ تو حضور آپ کے نانا کے لیے اگر فرشتے اتر سکتے ہیں تو میں کیوں آپ کے لیے نوکری نہیں کر سکتا؟ آپ نے فرمایا نہیں, وہ اللہ کا اذن تھا, حکم تھا, تو جن ہے اور یہ انسان ہے, کیا انسان کیا کہہ رہا ہے؟ تو جن ہے, تو ان کو دیکھے گا وہ دیکھ نہیں سکیں گے. یہ بد انصافی ہو گئی. حسین ابن علی انصاف دلانے کے لیے آیا ہے, عدل دلانے کے لیے ہے. میں بے انصافی کی جنگ نہیں کر سکتا. تو حاضرین محترم, امام حسین اگر چاہتے چاہتے تو سارے یزیدی اندھے ہو جاتے, اندھے ہو جاتے. تم کیا سمجھتے ہو کہ مجبور تھے؟ مجبور تھے, مگر حسین, حسین نے اسلام کو زندہ کر دیا, اسلام کو تازگی دی تو حسین نے, اسلام کو بہار دی تو حسین نے, اسلام کو بلند کیا تو حسین نے, ارے سب کچھ عطا کیا تو حسین نے. اور یہ جنت تو ان کی دھول ہے, جنت ان کی دھول ہے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الحسین منی وعالم الحسین, حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں. حاضرین محترم, یہ بات سمجھنے والی ہے, بس دو چار میں بات سمجھنے والی ہے کہ حسین تو مصطفیٰ سے ہو گئے, اس کی سمجھ تو ہو گئی, مگر مصطفیٰ حسین سے کیسے, مصطفیٰ حسین سے کیسے؟ بیٹا ہمیشہ باپ سے ہوا کرتا ہے, مگر یہ بھی ناممکن ہے کہ باپ بیٹے سے ہو, باپ بیٹے سے ہو. اس کا جواب کیا ہے؟ اس کا جواب میرے حضور, میرے استاد مکرم حضور شیخ الاسلام نے دیا کہ لوگوں سنو سنو, 56 سال, 56 سال حضرت بی بی فاطمہ زہرا کی گود سے لے کر کربلا کے دن تک, کربلا کے میدان تک حسین مصطفیٰ سے تھا, اور کربلا سے لے کر آج تک اور قیامت تک مصطفیٰ حسین سے. انسان کو بیزار تو ہو لینے دو, ہر قوم پکارے پکارے ہیں حسین. ارے حسین سے پہلے تشیعوں کا نہیں ہے, سنیوں کا نہیں ہے, ارے پوری کائنات کا حسین ہے, فرشتوں کا حسین ہے, ارے ہر شے کا حسین ہے. یہ صرف ہم نے تفریق بنا رکھا ہے کہ حسین صرف ہمارا ہے, حسین تو پوری کائنات کا حسین ہے. آقا نے فرمایا الحسین منی وانا من الحسین ومن احب حسینا فقد احبنی ومن احبنی فقد احب اللہ ومن احب اللہ ادخل اللہ الجنہ ومن ابغض حسینا فقد ابغضنی ومن ابغضنی فقد ابغض اللہ ومن
فقط اللہ اتخلق اللہ میرے مصطفیٰ نے فرمایا حسین مجھ سے میں حسین سے ہوں جو حسین سے محبت رکھتا ہے گویا اس نے مجھ سے محبت کی اور جو مجھ سے محبت کرتا ہے گویا اس نے خدا سے محبت کی اور جس نے خدا سے محبت کی اللہ پاک اسے جنت عطا کرے گا تو حسین کی محبت سے حسین کی محبت سے خدا کی محبت بھی ملتی ہے مصطفیٰ کی محبت بھی ملتی ہے جنت بھی ملتی ہے اور آقا نے فرمایا جو حسین سے بغض رکھتا ہے گویا اس نے مجھ سے بغض رکھی اور جو مجھ سے بغض رکھی اس نے خدا سے بغض رکھی اور جو خدا سے بغض رکھی اللہ پاک اسے جہنم میں گھر دے گا تو حاضرین محترم حسین کی محبت مصطفیٰ کی محبت خدا کی محبت اور اللہ پاک جنت عطا کر دے گا اور حسین سے بغض مصطفیٰ سے بغض اور حسین سے خدا سے بھی بات اور اس کا نتیجہ اللہ پاک اسے جہنم میں ڈال دے گا تو یہ جو ولایت ہے ولایت جو حکمرانی اصل لوگ اور یہ ساری ملتی کہاں سے ہے اہل بیت کے گھر سے تو حسین کے پیروکار بن جاؤ حسین کی غلامی کا پتا اپنے گلے میں ڈال لو حسین کے لیے مرو حسین کے لیے جیو ارے سب کچھ حسین ہے سب کچھ حسین ہے تو وقت بہت تھوڑا ہے وقت بہت تھوڑا ہے وقت بہت تھوڑا ہے اللہ پاک اس اہل بیت کے تصدق اہل بیت کی محبت اہل بیت کی محبت میں ہمیں مرنا نصیب فرمائے ہمارا جینا اسی میں ہو اور اسی اہل بیت کے تصدق سے حضرت قبلا سید عابد حسین کی اللہ پاک مغفرت عطا فرمائے ان کے درجات بلند فرمائے اہل بیت کی شفاعت نصیب فرمائے اور قیامت کے دن آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی کالی قبر کا سایہ نصیب فرمائے وما علیہ وسلم اللہ